नाज़रीन किराम, बर्रे सग़ीर के हिंद पाक और बांग्लादेश के मुसलमानों पर उलमाए हक़ का बड़ा एहसान रहा है, जिन्होंने दीनी मदारिस और जामियात कायम करके एक तरफ दीनी उलूम नबूवत की हिफाजत की, तो दूसरी तरफ ऐसे उलमाए हक़ पैदा किए जिन्होंने इस उम्मत की दीनी, अखलाकी, रूहानी तरबियत फरमाई। यही वजह है कि आज शायर इस्लाम जिंदा है, मारूफ और मुनकिर का फ़र्क वाज़े है और दिलों में ईमानी हरारत बाकी है। मैं एक ऐसे जामिया का मुख्तसर तारुफ करवाने वाला हूँ जो कि एक गैर सरकारी दीनी और इल्मी इदारा है, जो अपने निसाब तालीम, नज़्म व नस्क़ और तरबियत के एतबार से एक इम्तियाजी हैसियत रखता है। मेरे पीरो मुर्शिद हुजूर शेख कामिल मजहर करामात गौसे आज़म पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अशाह हुजूर सैयद रईस अशरफीउल जीलानी मीरानी दामत बरकातुहुमुल आलिया की हमा जहत दीनी व मिली खिदमात में से एक जामिया फैज़ान अशरफ रईसुल उलूम खंबात शरीफ का क़याम भी है। अहले सुन्नत का ये अजीम इदारा कदीम, सालेह और जदीद नाफे का हसीन संगम है और मुल्क हिंद के सूबा गुजरात के अहम जामियात में से एक है, जहाँ दीनी तालीम व तरबियत के साथ साथ असरी तालीम का भी माकूल इंतज़ाम है। हुजूर रईस मिल्लत दामत बरकातुहुमुल आलिया ने महज ताइदे इलाही पर भरोसा करते हुए आपने सन 2000 ईस्वी में इस इदारे की बुनियाद रखी। 11 फरवरी सन 2000 ईस्वी मुताबिक 1420 ईस्वी बरोज जुमा रईसुल मुहक्किकीन सैयदुल मुफस्सिरीन हुजूर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरत अल्लामा मदनी मियाँ अशरफ अशरफीउल जीलानी दामत बरकातुहुमुल आलिया और दीगर उलमाए किराम व मशाइख इज़ाम के मुक़द्दस हाथों इसका तालीमी इफ्तिताह अमल में आया। अल्हम्दुलिल्लाह, ये इदारा अपने ज़माने क़याम से लेकर अब तक निहायत खुलूस और लिल्लाहियत के साथ दीनी खिदमात फ़राइज़ अंजाम दे रहा है। हुजूर सैयद रईस अशरफ अशरफीउल जीलानी दामत बरकातुहुमुल आलिया की पुरअज़्म क़ियादत व सरपरस्ती और उनके दो अनमोल रतन साहिबजादेगान आली तबार शहजादे रईस मिल्लत फाजिल यमन रईसुल उलमा हजरत अल्लामा पीर सैयद जामी अशरफ अशरफीउल जीलानी मीरानी व माहिर तफसीर व हदीस सैयदुल उलमा हजरत अल्लामा पीर सैयद निज़ामी मियाँ अशरफ अशरफीउल जीलानी मीरानी की निज़ामत व निगरानी में शाहराह तरक्की पर गामज़न है। फ़िलहाल जामिया में मुरव्वजा शोबों यानी नाज़रा, हिफ्ज़, क़िरात, दरस निज़ामी, तखस्सुस फ़िल अदब वल फ़िक़्ह के अलावा असरी तालीम मसलन अंग्रेज़ी, हिंदी, मैथ और कंप्यूटर वगैरह से रोशनास कराया जाता है। इस इदारे की एक नुमायां तरीन खुसूसियत ये भी है कि इस इदारे में सुलूक व तसव्वुफ, ज़िक्र व अज़कार पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाती है, ताकि तालीम के साथ तरबियत और साथ ही साथ शरीयत के साथ तरीक़त भी परवान चढ़ सके। नाज़रीन किराम, यकीनन ये सब कुछ मैंने बताया, ये सब हुजूर सरकार शाह मीरा का करम है, फैज़ान है और यूं कहिए कि उनकी करामत है। यकीनन आप वीडियो देख करके खुश हो रहे होंगे और जो तलबा होंगे वो तो और ज़्यादा खुश हो रहे होंगे कि काश कि हम भी जामी मियाँ और निज़ामी मियाँ की निज़ामत और उनकी निगरानी में और हुजूर सैयद रईस अशरफ अशरफीउल जीलानी दामत बरकातुहुमुल आलिया की क़यादत व सरपरस्ती में हम भी तालीम हासिल करते। तो अगर जो तालिबान उलूम नबविया इस इदारे में आना चाहते हैं, उनके लिए ये जानना ज़रूरी है कि आने के बाद हमारे लिए वहाँ क्या क्या सहूलियात मौजूद है, वो भी मुफ्त में। एडमिशन, यूनिफॉर्म, मेडिकल और एयर कंडीशन रूम, इमाम आज़म इस्लामिक रिसर्च सेंटर, रईस मिल्लत डिजिटल लाइब्रेरी, शाह मीरा कंप्यूटर लैब, उर्दू अरबी डिप्लोमा कोर्स, प्ले सेंटर और साल में एक हफ्ते के लिए मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत कराई जाती है, टूर कराई जाती है और आला क़याम और ताम वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें तलबाने उलूम नबविया को मुफ्त फराहिम की जाती है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन किराम, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि इस जामिया की बड़ी खुसूसियात है। हर एक का अगर अलग अलग जिक्र करूँ तो बड़ा वक्त लग जाएगा, इसलिए हर एक का फ़ोटो मैं अपने स्क्रीन पर रखता हूँ और साथ ही मुख्तसर उसका तारुफ भी बयान करता हूँ। नाज़रीन किराम, मैंने ये जो कुछ भी बताया है, जैसे माकूल खाने पीने का इंतज़ाम, उनके रहने सहने का इंतज़ाम, उनके मेडिकल वगैरह का इंतज़ाम, एयर कंडीशन वगैरह का इंतज़ाम वगैरह वगैरह, ये सारे काम आसान नहीं होते हैं, बड़ी बड़ी मुश्किलात सामने आते हैं, लेकिन ये अल्लाह वाले अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल करते हैं, भरोसा करते हैं और सारी मुश्किलात से ये लड़ते हैं
اور پھر خلوص و للہیت کے ساتھ یہ دین کے فرائض کو انجام دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، میں بتانا چاہتا ہوں جس قدر انسان کو مضبوط اور مستحکم رہنے کے لیے، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے اس کے جسم کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس کا صحیح سلامت ہونا ضروری ہے، بس اسی طرح ایک ادارے، ایک جامعہ کو مضبوط اور مستحکم رہنے کے لیے خود کا ایک اپنا لائبریری ہونا ضروری ہے۔ اگر انسان کے اندر کی وہ جو ریڑھ کی ہڈی ہے اگر وہ ٹوٹ جائے تو وہ مجبور ہو جائے گا، وہ کمزور ہو جائے گا، وہ لاچار ہو جائے گا۔ بس اسی طرح سے جامعہ کے پاس اگر اپنا لائبریری نہ ہو تو وہ مجبور ہو جائے گا، لاچار ہو جائے گا۔ لیکن الحمدللہ حضور سید رئیس اشرف اشرفی الجیلانی دامت برکاتہم العالیہ نے اپنے جامعہ کو مضبوط اور قوی بنانے کے لیے جامعہ کا ایک لائبریری قائم کر دیا جس کا نام ہے رئیس ملت ڈیجیٹل لائبریری۔ الحمدللہ رئیس ملت ڈیجیٹل لائبریری میں مجھے بھی جانے کا شرف حاصل ہوا ہے۔ حضرت علامہ مولانا مفتی مہدی حسن میرانی صاحب قبلہ کے ذریعے جب وہاں گیا تو دیکھا بہترین بیٹھنے کا معقول انتظام بھی ہے، اور جہاں جہاں نظریں دوڑاتے وہاں وہاں کتابوں کے انبار لگے ہوئے، یعنی ہزاروں کی تعداد میں کتابیں موجود ہیں۔ دل بڑا خوش ہوا، دل مطمئن ہو گیا۔ اب میں آپ کو ایک ایسا بلند دروازہ دکھانے والا ہوں کہ جب کوئی مرید، ان کا غلام، ان کا چاہنے والا، ان کا کوئی خلیفہ جب اس دروازے سے گزرتا ہے تو وہ کیا محسوس کرتا ہے، اور میں خود بھی کیا محسوس کرتا ہوں وہ میں بتانا چاہتا ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ بلند دروازہ ہے، اس کا نام ہے باب عثمان ہارونی۔ جب اس دروازے سے ہم غلاموں کی جب انٹری ہوتی ہے، جب اندر داخل ہوتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم جنت میں آ گئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حجرہ سے لے کر کے منبر تک جو جگہ ہے وہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے۔ ہم وہاں جا نہیں سکتے، ہم غریب ہیں، وہاں جا نہیں سکتے۔ جب اللہ توفیق دے گا ضرور اس جنت کے ٹکڑوں کو جا کر بوسہ دیں گے، لیکن فی الحال ہم غلاموں کے لیے ہندوستان میں حضور سرکار شاہ میرا سید علی سید ولی جہاں آرام فرما ہے، وہ ہم غلاموں کے لیے، ہم مریدوں کے لیے جنت کا ٹکڑا ہے۔ جب اس دربار میں آتے ہیں اور حضور سید رئیس اشرفی الجیلانی دامت برکاتہم العالیہ پر جب نظر پڑتی ہے تو پھر کہہ دیتے ہیں تیرے دربار میں آئے ہیں لے کر دل کا نذرانہ، تیرے دربار میں آئے ہیں لے کر دل کا نذرانہ، اٹھا نظرے پلا ساغر بنا دے مجھ کو دیوانہ، اٹھا نظرے پلا ساغر بنا دے مجھ کو دیوانہ۔ اور پھر کہتے ہیں کہ یا سید رئیس اشرف نسل در نسل تیری ذات کے مقروض ہیں ہم، نسل در نسل تیری ذات کے مقروض ہیں ہم، آپ غنی ابن غنی یا رئیس اشرف، آپ غنی ابن غنی اے میرے رئیس اشرف۔ جامی میاں اور نظامی میاں کے یوں تو بہت سے کارنامے ہیں، لیکن فقط ایک کو اب یہاں پر بیان کر کے اپنی ویڈیو کو مکمل کرتا ہوں۔ وہ علمی کارنامہ کیا ہے؟ وہ ہے مسابقہ علم حدیث۔ اس لیے ناظرین کرام ویڈیو میں بنے رہے، چینل کو سبسکرائب بھی کر لے اور تمام طالبان علوم نبویہ تک اس ویڈیو کو پہنچائے۔ آپ کے جو بھی دوست احباب دارالعلوم میں پڑھتے ہوں ان سب تک ویڈیو کو پہنچائے اور کہیں کہ آپ بھی مسابقہ علم حدیث میں حصہ لے اور کامیاب ہو کر کے انعامات سے مالا مال ہو جائے۔ ناظرین کرام، بچوں کو موضوع دیا جاتا ہے حدیث رسول یاد کرنے کے لیے، ساتھ میں اس کا ترجمہ، تفسیر، تشریح اور موضوعات وغیرہ دیے جاتے ہیں۔ طالب علم اگر اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کے لیے الگ الگ انعامات بھی موجود ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، میں بتانا چاہتا ہوں کہ اول پوزیشن حاصل کرنے والے کو 25,000 روپیہ نقد اور توصیفی سند دی جاتی ہے۔ دوم پوزیشن حاصل کرنے والے کو 20,000 روپیہ نقد اور توصیفی سند دی جاتی ہے۔ سوم پوزیشن حاصل کرنے والے کو 15,000 روپیہ نقد اور توصیفی سند دی جاتی ہے۔ اسی طرح چہارم پوزیشن حاصل کرنے والے کو 10,000 روپیہ نقد اور توصیفی سند دی جاتی ہے۔ اسی طرح پنجم پوزیشن حاصل کرنے والے کو 5,000 روپیہ نقد اور توصیفی سند دی جاتی ہے۔ اور چھٹے نمبر سے 10ویں نمبر تک کے طالب علم کو 2,100 روپے نقد اور توصیفی سند دی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد والے کو بھی انعامات اور سند شرکت سے نوازا جائے گا۔ اور سب سے اہم بات، سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ اس مسابقہ علم حدیث میں جو 90% سے زائد نمبرات لائیں گے اس امیدوار کو انشاءاللہ بغداد معلی کی زیارت کرائی جائے گی۔ سبحان اللہ۔
اس لیے تمام طالبان علوم نبویہ سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس مسابقہ علم حدیث میں شامل ہو، حصہ لیں اور محنت کریں۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا۔ محنت کریں اور انعام کے حقدار۔ ناظرین کرام، میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں، پھر انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو آپ کی بارگاہ میں لے کر کے آؤں گا۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔